وزیر اعظم پاکستان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس سے قبل اہم دو روزہ دورے پر سعودی عرب پہنچ چکے ہیں۔ جدہ کے رائل ٹرمینل پر گورنر مکہ نے وزیر اعظم عمران خان کا استقبال کیا۔ عمران خان نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے اہم ملاقات کی اور باہمی دلچسپی اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کو کشمیر کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا۔ انہوں نے سعودی تیل کی تنصیبات پر حملے کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ اپنے دو روزہ قیام کے دوران عمران خان اعلی سعودی قیادت سے ملاقاتیں بھی کریں گے، جن میں مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر اعظم اپنے دورہ سعودی عرب کے دوران عمرہ بھی کریں گے۔ وزیر اعظم سعودیہ سے ہی دورہ امریکہ کے لیے روانہ ہوں گے۔ عمران خان کا جنرل اسمبلی سے خطاب اور امریکی صدر سے ملاقات بھی شیڈول ہے۔